کیا دیکھی بھائی؟ السلام علیکم دوستوں, میں ہوں یاسر, آپ دیکھ رہے ہیں مسٹر شہباز آروے کے یوٹیوب چینل. آج کی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے بٹن دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بآسانی کے ساتھ آپ کے پاس پہنچتا رہے. کہ یہ ہماری جو بیڑ تھی نا بہت گھنی اور گھاٹی تھی, ٹھیک ہے نا, تو یہاں پر جو نا خرگوشوں نے کھڈے وغیرہ بھی نکالے ہوئے تھے اپنے بچوں کے لیے, تو یہ نیچے سے نا کٹوا کر برابر کروا دیا جگہ بھی. یہاں پر کچھ وغیرہ کاشت کریں گے یا کوئی چیز بنانے کا یہاں پر سوچیں گے انشاءاللہ. ہمارے مرغی ہیں, سب سے پہلے میں کھول دیتا ہوں یہ والا دروازہ. تو آج بھی بہت زیادہ سردی ہے, ٹھیک ہے نا, سب سے پہلے دروازہ کھول لیتا ہوں. دروازہ کھولتے ہی ادھر بڑے بدکاں کا جو ہے نا شور شرابہ بہت زیادہ ہوتا ہے بھائی شہزان, تو ادھر جو ہے نا اس کو کھولتا ہوں. 1 2 3 گو, آ جاؤ بھائی جان, اوئے ہوئے آرام سے. تو یہ ہمارے یہاں مرغیاں جہاں ٹوٹل جو ہے آ چکی ہیں, تو ماشاء اللہ ہوئے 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 شور چیک کرو. بجا بجا انہیں, بجا بجا میں نے, بجا میں نے, وہ ہوئے ہوئے یہ ابھی اڑ رہی ہیں, مطلب اتنا زیادہ پریشر ان کو پڑ چکا ہے. تو اندر دیکھتے ہیں کوئی انڈا وغیرہ تو نہیں ہے, انڈا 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 بالکل نہیں انڈا ہے, ٹھیک ہے نا. ابھی جاتے ہیں ان کے لیے کوئی دانا وغیرہ لے کے آتے ہیں. اندر چلو چلو چلو, ابھی ابھی میں لینے جا رہا ہوں آپ کے لیے. تو یہ ان کے لیے نا اناج وغیرہ لے کے آتے ہیں اور ان کو اناج ڈالیں گے نا, یہ بھوکے جو ہے نا یہ رچ جائیں گے. چلتے ہیں دانے لینے, ابھی جا رہے ہیں کوئی گندم وغیرہ لینے تاکہ ہمارے مرغیوں کو جب ڈالیں تو یہ جو ہے نا اپنا پیٹ پوجا کر سکے. تو شہزان میرے بھی میرے ساتھ ہے. شہزان پتہ نہیں آپ کو دکھائی دے رہا ہے یا نہیں دکھائی دے رہا ہو تو ہمارے شہزان کو دیکھ کے لائک سبسکرائب بھی ضرور کر لیں. تو چلتے ہیں جلدی جلدی گندم لینے, گندم لے کے پھر آتے ہیں واپس اپنے مرغیوں کے. تو ادھر جو ہے نا زور زور سے گیم جو ہے نا تیار ہو چکی ہے, تو ہم گاڑی پہ چچا رہے ہیں, ہمارا کیا حال ہے. تو بھگا کے چلتے ہیں دانے لینے, ٹھیک ہے نا, چلو. پہلے چکی پہ پہنچ چکے ہیں, تو آپ کو دکھاتے ہیں ہماری چکی پہ. یہاں پر گندم اٹھائیں گے, گندم اٹھا کے اپنے مرغیوں کو ڈالیں گے, ٹھیک ہے نا. السلام علیکم, او گندم والے پہنچ چکے ہیں گندم لینے کے لیے. بھائی جان ہم کو نا ادھر دیکھ, میرے طرف دیکھ, وہی میری طرف دیکھ, ہم کو نا تقریباً 1 سے 2 کلو جو ہے نا گندم دے دو. ہم نے ہمارے مرغیاں بھوکی ہیں تو ہم نے اپنی مرغیوں کو ڈالنا ہے, ٹھیک ہے نا, سمجھا کے سمجھاؤں. جلدی جلدی کریں, اسامہ کہاں گیا؟ تو اپنے مرغیوں سے دیکھو کیا تھی بھائی, کیا تھی بھائی, کناری لگ پی شو دیکھو, بڑا مزہ آنا روڑا والا بنیا میں منو صاحب ہاں دانے پا دیا, کیا دانے پا دے جلو مزہ آئے. تو جا خالی نظر دی پیو سے نا, پہلے لگا تھا سپیلر, ایک آج سپیلر بھی اڑ گئے. تو ہماری گاڑی کے شش کے چکر ہیں, ماشاء اللہ خوبصورت گاڑی, انشاء اللہ بڑھوانی ہے انشاء اللہ بہت جلدی. کیا کیا پتنی اکیلے کی دی, اے دانے اے لے لے جلدی جلدی یار, 1-2 کلو دانے دیو, سارے مرغیاں ہیں سویر دے بکھیاں, ٹھیک ہے نا. موجا جلدی پوا مرغی واسطے رکھے سے, موجا نام رو مرغی نے خیال کیا نہیں رکھے دا. اے فیو مومنٹس لیٹر دانے ساتھ آ چکے ہیں, انہوں نے بہال دیکھو بھینک سب نے کھوا دیا, اوے سٹینا سٹینا, اوے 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 نام مرالے دیکھو, یہ سارا دانے کھار گئے چنگا کتے, اور او کھاؤ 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 کھاؤ, ٹھیک ہے نا. لے لے نہیں سارے سٹینیا خرگوش میں کو کلے خرگوش ہی کھاویں نا, کلے کلے یہ مرغی نہ کھاویں. او بھی خرگوشو ساڈا اناج آ چکا ہے, الا میرا نا اناج بڑا شوق نال کھا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو آج کی ویڈیو اگر آپ کو پسند ہو لائک سبسکرائب ضرور کرنا. تو یہ ادھر ہمارا بھتریجا, ہلو کتنے جانا بھی ہاں کا انگریزی, یہ بولیں گے انگریزی. تو ہمارا کتا جڑا نا وہ پتنی کیا کھانا کھڑے تھے, برا بدکا وغیرہ ہیں, ٹھیک ہے نا.
سہی کے کھڑے آوے کہ رو رو تسا بھائی جان اپنے پرندے کو بھول گئے کیا تھی کہ تسا پوری پرندے دی ویڈیو کنے بڑے نے بھائی جان پرندے اے ہیں بالکل ہن پیسا کو تے پرندے کا ٹائم کو ملدا دی وجہ سے سامنے کو نہ سے جڑا مزہ تو خوشا دکھایا میں او پرندے کو سنبھلیندا تو اے سارے ہمارے جڑا مرغیاں پرندے وغیرہ ہیں پہ امید ہے کہ اج دی ویڈیو تسا کو پسند ہوئی ہو سے پسند ہوئی ہو لائک سبسکرائب ضرور کر انشاءاللہ ملدی ہے نیکسٹ ویڈیو تب تک اللہ حافظ